हेलो गाइस, मेरा नाम है शिव। मेरा नाम है अनु। तो 14 सीक्रेट्स ऑफ खाने काबा शरीफ, ठीक है। तो हमने वीडियो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में आपको खाना काबा के ऐसे 14 सीक्रेट्स बताऊंगा जो हर मुसलमान को लाजमी पता होने चाहिए। क्या आपको पता है इंसानों से पहले अल्लाह ने फरिश्तों को पैदा किया था। फरिश्ते आसमान पर रहते थे, इसलिए आसमान पर एक काबा है। अल्लाह ने इसकी कसम कुरान पाक में खाई है। इसको बैतुल मामूर कहते हैं, इसलिए जो सबसे पहला काबा बनाया गया था इसको बैतुल मामूर कहते हैं और ये आसमानों में है। खाना काबा के बारे में अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है, बेशक सबसे पहला इबादत का घर इंसानों के लिए जो मुकर्रर किया गया वो मक्का में है, बरकत से भरा हुआ है, तमाम आलमीन के लिए हदायत है। असल में खाना काबा की जो बुनियादें हैं वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने रखी हैं, क्योंकि वो पहले इंसान है इस दुनिया पे, तो उन्होंने फरिश्तों की मदद से सबसे पहले खाना काबा बनाया। फिर आपको पता है तूफ़ान नूह आ गया था, सारी दुनिया ख़त्म हो गई थी। तो स्क्रीन पर आप देख सकते हैं इस तरह कुछ मट्टी मट्टी इकट्ठी हो गई थी और खाना काबा दह गया था। फिर काफ़ी अरसा इसी तरह रहा और फिर अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास खाना काबा बनाने का हुक्म देकर भेजा। कुरान पाक में अल्लाह फरमाता है ना, जब वो उठा रहे थे खाना काबा की बुनियादों को, तो इसका मतलब ये है कि उन्होंने इसी मिट्टी को इतना खोदा कि वो जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के दौर की बुनियादें थी वो नज़र आना शुरू हो गई और फिर वहीं से उसकी कंस्ट्रक्शन जो है वो दोबारा से स्टार्ट की। और जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने काबा बनाया वो उसका सैंपल कुछ आप लोगों के सामने है। तो आप देख सकते हैं कि उस वक्त जो काबा बनाया गया था उसका कोई छत नहीं था और उसके दो दरवाजे थे, मतलब यहाँ से अंदर जाते थे और इस दरवाजे से बाहर आ जाते थे। और तीसरी जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि इस वक्त जो काबा बनाया गया था उसकी ये वाली जो दो दीवारें थीं वो इन दोनों दीवारों से उनका साइज़, उनकी लंबाई ज़्यादा थी। बाद में ये कम कर दी गई, इसके बारे में आपको आगे चल के बताऊंगा। उसके काफ़ी अरसे के बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में कुरैश वालों ने खाना काबा की तामीर स्टार्ट की। उस वक्त गलत तरीके से भी पैसे कमाए जाते थे। उन्होंने ये डिसाइड किया कि खाना काबा की तामीर सिर्फ हलाल पैसों से करेंगे। हुआ ये कि पैसे कम पड़ गए और खाना काबा की दीवारें छोटी कर दी गई। ये आगे वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। और जब खाना काबा की दीवारें हजरे अस्वद तक पहुंची तो कुरैश के सरदार आपस में लड़ना शुरू हो गए, कौन हजरे अस्वद को काबा में लगाएगा। तो स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कुछ लोग बने हुए हैं और उन्होंने एक चादर को पकड़ा हुआ है। तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा कि हजरे अस्वद को एक चादर में रख के उसको पकड़ लें, और सब सरदारों ने चादर को पकड़ लिया। जब वो चादर को काबा के पास लेकर आए तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों से हजरे अस्वद को काबा में लगाया। ओके, अब मैं आपको खाना काबा के 14 सीक्रेट्स के साथ इनकी हिस्ट्री बताता हूँ। सबसे पहले आप देख सकते हैं हिजरा अस्वद, ये पत्थर और मुकाम इब्राहिम पे जो पत्थर है ये दोनों पत्थर जन्नत से आए हैं। इसी पत्थर से तवाफ शुरू किया जाता है और इसी पत्थर पे तवाफ ख़त्म किया जाता है। बहुत सारे हज़ारों लोगों ने, अंबिया कराम, इवन के हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस मुबारक पत्थर पर अपने होंठ मुबारक रखे हैं। हदीस में आता है कि शुरू में ये पत्थर दूध की तरह सफ़ेद रंग का था, फिर लोगों के गुनाहों की वजह से ये काला हो गया। जो ज़रूरी बात है वो ये है, स्टार्ट में ये पूरा एक पत्थर था, लेकिन तारीख में कुछ ऐसे वाक़यात हुए जिसकी वजह से ये पत्थर टूट गया और इसके 8 हिस्से हो गए। ये जो आपको चांदी का फ्रेम नजर आ रहा है, सबसे पहले फिर हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु ने चांदी का फ्रेम बनवाया और ये जो हिजरे अस्वद के टूटे हुए 8 टुकड़े थे उन्होंने इसके अंदर इसको फिक्स करवा दिया और खाना काबा पर लगा दिया। हिस्ट्री में हमें कुछ इस तरह की मालूमात भी मिलती है कि हिजरे अस्वद को चुरा लिया गया था, जब उसको वापस किया गया तो वो टुकड़ों में था। उसके 8 टुकड़े जो हैं वो खाना काबा में लगाए गए हैं और 6 टुकड़े जो हैं वो तुर्की में हैं। 4 टुकड़े महमूद पाशा मस्जिद में जो कि इस्तांबुल में उधर लगे हुए हैं, एक टुकड़ा ब्लू मस्जिद के मेहराब पे लगा हुआ है और एक टुकड़ा अजीम सुलेमान के मज़ार पर लगा हुआ है। दूसरे नंबर पे खाना काबा का दरवाज़ा है। खाना काबा के दरवाजे को बाबे तौबा कहते हैं। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा बनाया था तो उस वक्त खाना काबा के जो दरवाजे वाली जगह थी ये बिल्कुल ज़मीन के साथ जुड़ी हुई थी, लेकिन जब कुरैश ने काबा बनाया तो उन्होंने खाना काबा के जो दरवाज़ा था ये ज़मीन से ऊपर कर लिया। ये आप देख सकते हैं, ये ज़मीन है और ये काबा का दरवाज़ा है। उन्होंने इतना जो है वो ज़मीन से ऊपर उठा लिया, वो इस वजह से क्योंकि वो ये चाहते थे कि हर कोई खाना काबा में इंटर ना हो सके। कुछ लोगों को जिनको वो मंजूरी दें वो लोग सिर्फ खाना काबा के अंदर जो है वो इंटर हो
سکیں. تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں آج جب بھی کوئی خاص مہمان آتا ہے, کسی ملک کا پرائم منسٹر آتا ہے, تو اس کے لیے اسپیشل جو ہے وہ پولیس کا گھیراؤ کیا جاتا ہے, لوگوں کو دور کیا جاتا ہے, اور وہ پھر جو ہے خانہ کعبہ کے اندر انٹر ہوتا ہے اور وہاں پر جا کر نفل ادا کرتا ہے. خانہ کعبہ کے دروازے کی اگر ہم بات کریں تو سب سے اوپر والے حصے میں لکھا ہوا ہے اللہ جل جلالہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, اور اس کے نیچے قرآن پاک کی بہت ہی خوبصورت آیات لکھی ہوئی ہیں. خانہ کعبہ کے دروازے پر لکھا ہوا ہے, کہو کہ اے میرے بندو, جن لوگوں نے گناہ کر کے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے, کبھی بھی اللہ کی رحمت سے نا امید مت ہونا. خانہ کعبہ کے دروازے پر لکھا ہوا ہے, آپ کا رب کہتا ہے مجھ سے دعا کرو, میں تمہاری دعا کا, تمہاری پکار کا جواب دوں گا. اور اس کے علاوہ جو قرآن مجید کی آیات لکھی ہیں وہ اسکرین پر آپ لوگوں کے سامنے ہیں, وہاں سے ٹرانسلیشن آپ پڑھ سکتے ہیں. اوکے, تھرڈ نمبر پہ ہے میزاب رحمت. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ بنایا تو اس وقت اس کا کوئی چھت نہیں تھا, لیکن پھر جب قریش نے کعبہ بنایا تو انہوں نے اس کا چھت بھی بنایا. اب جب آسمان سے بارش ہوتی تھی تو بارش کا پانی خانہ کعبہ کی چھت پہ جمع ہو جاتا ہے, تو خانہ کعبہ کی چھت سے پانی اتارنے کے لیے بھی تو کوئی پائپ ہونا چاہیے. تو یہ اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ پائپ لگایا گیا خانہ کعبہ کی چھت کے اوپر والی سائڈ پہ, اس سے بارش کا پانی خانہ کعبہ کی چھت سے نیچے زمین پر اترتا ہے, اور لوگ نیچے اس کے نہاتے بھی ہیں. اس کو رحمت کا پرنالہ کہا جاتا ہے, رحمت والا پانی خانہ کعبہ کی چھت سے نیچے اترتا ہے. فورتھ نمبر پہ آپ دیکھ سکتے ہیں خانہ کعبہ کی نیچے والی سائڈ پہ وائٹ کلر کا ماربل لگا ہوا ہے. اس ماربل کو شادروان کہتے ہیں. اس ماربل کے اوپر کنڈے لگے ہوئے ہیں جن کے اندر رسی ڈال کے خانہ کعبہ کے غلاف کو نیچے سے باندھا جاتا ہے. جب لوگ یہاں پر آتے ہیں تو وہ ننگے پاؤں ہوتے ہیں, اور آپ کو پتہ ہے ننگے پاؤں کی انگلیوں پہ بہت زور سے لگتی ہے, اس لیے انہوں نے اس کی شیپ نیچے سے اندر کی طرف اس طرح سے بنائی ہوئی ہے تاکہ لوگوں کے پاؤں کی انگلیوں پہ لگے نا. ففتھ نمبر پہ آتا ہے حتیم. حتیم بیسیکلی خانہ کعبہ کے پاس یہ جو وائٹ سے کلر کی یو شیپ کی دیوار ہے نا, اس کو کہتے ہیں. جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ بنایا تھا تو آپ دیکھ سکتے ہیں اس وقت کوئی یو شیپ کی دیوار نہیں تھی, اس وقت کوئی حتیم نہیں تھا. لیکن پھر جب قریش نے خانہ کعبہ بنایا تو وہ خانہ کعبہ بناتے بناتے پیسے کم ہو گئے, تو انہوں نے جو ہے وہ اتنا تقریباً خانہ کعبہ بنایا اور اتنی جو تھی وہ جگہ بچ گئی. اس کی جگہ انہوں نے کیا کیا, پیسے ختم ہو گئے تھے, انہوں نے یو شیپ کی ایک دیوار بنا دی. تو آج تک اسی طرح سے خانہ کعبہ ہے, اتنا خانہ کعبہ ہے اور اس کے ساتھ یو شیپ کی دیوار ہے. اس یو شیپ کی دیوار کو حتیم کہتے ہیں. اب آپ کو پتہ ہے جب بھی خانہ کعبہ میں امام صاحب فرض نماز پڑھاتے ہیں تو وہ خانہ کعبہ کے اندر تو جا کے نہیں نماز پڑھاتے, خانہ کعبہ کے باہر نماز پڑھاتے ہیں. اور جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں خانہ کعبہ کے اندر تو جا کے کوئی بھی نماز نہیں پڑھتا, سب لوگ خانہ کعبہ کے باہر ہی نماز پڑھتے ہیں. اس لیے آپ دیکھ سکتے ہیں اسکرین کے اوپر جب بھی فرض نماز کا ٹائم ہوتا ہے, فرض نماز ہونے لگتی ہے, تو یہ خانہ کعبہ کے کیونکہ اندر کا حصہ ہے حتیم, اس کو خالی کروایا جاتا ہے, سب لوگ اس کے باہر ہی نماز پڑھتے ہیں. اور جو طواف ہوتا ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے خانہ کعبہ کے باہر ہی سب لوگ طواف کرتے ہیں, خانہ کعبہ کے اندر تو طواف نہیں کرتے. اس لیے اس ایریے کے اندر بھی کوئی طواف کرتے ہوئے نہیں جاتا, طواف بھی اس کے باہر سے ہی ہوتا ہے. اور اگر آپ کو موقع ملے نفل پڑھنے کا تو آپ اس جگہ کے اوپر ضرور نفل پڑھیں, کیونکہ اگر آپ نے اس جگہ پہ نفل پڑھے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے خانہ کعبہ کے اندر نفل پڑھے. اور اس کے علاوہ کچھ بکس میں کچھ اسکالرز کے مطابق حتیم کے اندر حضرت حاجرہ علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قبریں مبارک ہیں, کیونکہ یہ بہت ہزاروں سال پرانی بات ہے, اس لیے اس کی کنفرم نہیں ہے, اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ بہتر جاننے والا ہے. نیکسٹ ففتھ نمبر پہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں, یہ خانہ کعبہ کا دروازہ ہے اور یہ حجر اسود پتھر ہے. اس کے درمیان کی جگہ کو ملتزم کہتے ہیں. اس کے ساتھ اس طرح سے اپنے دونوں ہاتھ سر اور چیسٹ لگا کر کھڑے ہو کر دعا مانگنا سنت ہے, اور یہاں پہ بہت زیادہ دعا قبول ہوتی ہے. اس لیے آپ جب بھی خانہ کعبہ آنے لگیں تو دل میں پہلے سے 5-6 دعائیں رکھیں جو کہ یہاں پر خانہ کعبہ میں آ کے آپ نے بار بار مانگنی ہے. 7 نمبر پہ ہے مقام ابراہیم. آپ دیکھ سکتے ہیں خانہ کعبہ کے پاس ایک جنگلہ لگا ہوا ہے. اس جنگلے کے اندر فریم میں وہ پتھر ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ بنا لیا تھا تو اس پتھر کے اوپر کھڑے ہو کے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے لوگوں کو حج کے لیے بلایا تھا. قرآن پاک میں اللہ فرماتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے مقام پر کھڑے ہو گئے اور کہنے لگے, لوگوں آپ کے پروردگار نے ایک مکان بنا لیا ہے, لہٰذا اس کے پاس حج ادا کرو. کچھ روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ یہ والا پتھر اور حجرہ اسود یہ دونوں جنت سے آئے تھے, اور کچھ روایات میں یہ بھی آتا ہے کہ یہ والا وہ پتھر ہے جس پر کھڑے ہو کے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی تعمیر کی تھی. حضرت ابراہیم علیہ السلام اس کے اوپر کھڑے ہو جاتے تھے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام ان کو پتھر دیتے تھے, تو یہ پتھر خود ہی اوپر ہو جاتا تھا جہاں پر پتھر لگانا ہو, پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں پر پتھر لگا دیتے تھے. لیکن یہ بات کنفرم ہے کہ اس پہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاؤں کا نشان ہے, کیونکہ قرآن پاک میں اس کا ذکر ہے اور اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں اس کے بارے میں فرماتا ہے, اور مقام ابراہیم کو نماز پڑھنے کی جگہ بناؤ. اس وجہ سے طواف کرنے کے بعد لوگ اس کے پیچھے نفل پڑھتے ہیں اور اس کو بہت افضل
افضل سمجھا جاتا ہے۔ ضروری بات تو یہ ہے کہ پہلے یہ خانہ کعبہ کے ساتھ ہی ہوتا تھا۔ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے یہ دیکھا کہ اس کی وجہ سے طواف کرتے ہوئے اس جگہ پہ لوگوں کا رش بن جاتا ہے تو انہوں نے اس کو تھوڑا سا پیچھے کر دیا تاکہ لوگوں کا رش نہ بنے، لوگ آسانی سے جو ہے وہ طواف کر سکیں۔ اور یہ اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں جب اس کی صفائی کرنی ہوتی ہے تو یہ وائٹ سے بورڈ سائڈ پہ لگا لیتے ہیں اس کے، اور اس کے اندر آ کے اس کا جنگلہ کھول کے اس کی صفائی کی جاتی ہے۔ 8، 9، 10 اور 11 یہ خانہ کعبہ کے 4 کونے ہیں۔ خانہ کعبہ کے 4 کونوں میں 2 کونوں کو زیادہ اہمیت حاصل ہے، وہ اس وجہ سے کیونکہ اسکرین پہ آپ دیکھ سکتے ہیں جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ بنایا تھا اس کے 4 کونے تھے، 1، 2، 3، 4، لیکن پھر جب قریش نے کعبہ بنایا تو انہوں نے یہ والے 2 کونے ختم کر دیے اور جو نیا خانہ کعبہ بنایا اس کو اتنا کر دیا۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں جو نیا خانہ کعبہ تھا اس کے اندر 2 جو کونے تھے وہ نئے تھے اور 2 جو کونے تھے وہ وہی والے تھے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بنائے تھے۔ اب ان 2 کونوں کو اسی لیے امپورٹنس حاصل ہے کیونکہ خانہ کعبہ میں ابھی اس ٹائم پہ یہ وہی والے کونے ہیں جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بنائے تھے۔ خانہ کعبہ کے اس کونے کو رکن حجر اسود کہتے ہیں کیونکہ اس کونے کے اوپر حجر اسود پتھر لگا ہوا ہے، اور اس کونے کو رکن یمانی کہتے ہیں کیونکہ اس کونے کی جو ڈائریکشن ہے وہ ملک یمن کی طرف ہے، اور اس کے کچھ حصے کے اوپر خانہ کعبہ کا غلاف نہیں ہے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کونے کا اپنے ہاتھوں سے استلام کیا تھا، یعنی کہ اپنے ہاتھوں سے اس کونے کو ٹچ کیا تھا۔ اس لیے آپ یہاں پر جب بھی آئیں تو حجر اسود کا بوسہ بھی دیں، اور یہ رکن یمانی کا یہ جو حصہ ہے جس کے اوپر خانہ کعبہ کا غلاف نہیں ہے، جس حصے کے اوپر، اس کا اپنے ہاتھوں سے استلام کریں، یعنی اس کو اپنے ہاتھوں سے ٹچ کر کے سنت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پورا کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی رکن یمانی اور رکن حجر اسود کے درمیان سے گزرتے تھے تو یہ والی دعا پڑھتے تھے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی انشاءاللہ لے کر جائے گا، اور جب بھی آپ کا ان کے درمیان سے گزرنا ہوا تو آپ نے بھی یہی والی دعا پڑھنی ہے۔ اور خانہ کعبہ کے اس کونے کو رکن عراقی کہتے ہیں کیونکہ اس کی ڈائریکشن ملک عراق کی طرف ہے، اور خانہ کعبہ کے اس کونے کو رکن شامی کہتے ہیں کیونکہ اس کی ڈائریکشن ملک شام کی طرف ہے۔ 12 نمبر پہ ہے خانہ کعبہ کا غلاف۔ جب خانہ کعبہ بنایا گیا تھا تو ان وقتوں میں خانہ کعبہ پہ کوئی غلاف نہیں ڈالا جاتا تھا، پھر وقت آنے کے ساتھ ساتھ ریڈ، وائٹ، گرین ڈیفرنٹ کلر کے غلاف خانہ کعبہ پہ ڈالے گئے۔ آج خانہ کعبہ کے اوپر کالے رنگ کا غلاف ڈالا جاتا ہے۔ کعبہ کے غلاف پہ اللہ کے نام اور قرآن پاک کی آیات لکھی ہوئی ہیں۔ آپ سکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ کچھ سال پہلے خانہ کعبہ کا غلاف مصر سے بن کر بڑی شان و شوکت سے آیا کرتا تھا۔ کعبہ کے چھت کے اوپر اس طرح سے پائپ لگا ہوا ہے، اور پہلے جب حج کا مہینہ ہوتا تھا تو کعبہ کے غلاف اس طرح سے پائپ کے ساتھ باندھ دیا جاتا تھا، لیکن آج کے دور میں جب حج کا مہینہ ہوتا ہے تو وائٹ کلر کے کاٹن کے کپڑا باندھ کر اس طرح سے خانہ کعبہ کا غلاف اوپر کر دیا جاتا ہے، چاروں سائڈ سے وائٹ سا کپڑا لگا کر، کیونکہ لوگ اپنے ساتھ کینچیاں، چھریاں، بلیڈ لے کر آتے ہیں اور کعبہ کے غلاف سے دھاگے، کپڑے کے پیسز کاٹ کر لے جاتے ہیں۔ ہر سال 9 ذی الحج کو خانہ کعبہ کا پرانا غلاف اتار کے نیا غلاف چڑھایا جاتا ہے۔ 13 نمبر پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ حجر اسود والے کونے سے ایک لائن سے نکل رہی ہے، تو آپ کو پتہ ہے خانہ کعبہ کے 4 کونے ہوتے ہیں، اور جو ہم طواف سٹارٹ کرتے ہیں وہ خانہ کعبہ کے حجر اسود والے کونے سے سٹارٹ کرتے ہیں۔ اب یہ آپ کو پتہ ہے یہاں پہ بہت زیادہ رش ہوتی ہے، تو کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ حجر اسود کے پاس ہوتے ہیں، لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ حجر اسود سے بہت زیادہ دور ہوتے ہیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ اوپر والے فلور پہ ہوتے ہیں خانہ کعبہ پہ، تو ان کو صحیح آئیڈیا نہیں ہوتا کہ ہم نے اب طواف سٹارٹ کرنا ہے تو حجر اسود والا کونا کہاں پہ ہے، تو اتنے دور سے اس لیے یہاں پہ گرین سے کلر کی لائٹ لگائی بھی ہوتی ہے انہوں نے، اور ساتھ ایک بورڈ لگایا ہوتا ہے جس کے اوپر لکھ کے عربی میں، اردو میں اور انگلش میں لکھ کے لگایا ہوتا ہے کہ یہاں سے طواف جو ہے وہ سٹارٹ ہوتا ہے، تو یہ ایک ڈائریکشن کے لیے کہ یہاں سے آپ نے طواف جو ہے وہ سٹارٹ کرنا ہے، اس لیے گرین سی لائٹ لگائی ہوتی ہے سیدھا حجر اسود والے کونے کی ڈائریکشن میں۔ نیکسٹ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں 8 براؤن کلر کے ماربل کے پیسز ہیں، یہ وہ جگہ ہے جہاں پر ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نماز پڑھنا سکھایا تھا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 2 دن تک فجر، ظہر، عصر، مغرب اور عشاء کی نمازیں پڑھنا سکھایا، اور یہ بھی بتایا کہ کون سے ٹائم کون سی نماز پڑھنی ہے۔ حدیث میں آتا ہے، حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حضرت جبرائیل علیہ السلام نے امام بن کر خانہ کعبہ پہ اس جگہ پہ 2 دن نماز پڑھائی، تو اس لیے اس جگہ کو مصلی جبرائیل کہتے ہیں۔
और ये वाली वो जगह है जहाँ पर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी थी, और इसलिए आप देख सकते हैं कि जय नमाज और माइक यहाँ पर पड़े हुए हैं। ये वो जगह है खाना काबा में जहाँ से इमाम साहब नमाज पढ़ाते हैं, और पीछे जो लोग बैठे हुए आपको नजर आ रहे हैं ये खाना काबा में नमाज पढ़ने के लिए पहली सफ में बैठे हुए हैं। कुछ स्कॉलर्स का ये भी कहना है कि ये वो जगह है जहाँ पर पहले मुकाम इब्राहिम यानी कि वो पत्थर जिस पे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पाँव का निशान था वो यहाँ पर होता था, क्योंकि कुरान पाक में अल्लाह ने फरमाया है ना मुकाम इब्राहिम को नमाज पढ़ने की जगह बनाओ, तो इसलिए यहाँ पर जो है वो नमाज पढ़ाई जाती है। बाद में रश बन जाता था यहाँ पर तवाफ करते हुए, तो हजरत उमर फारूक रजी ताला अन्हो के दौर हुकूमत में ये मुकाम इब्राहिम को पीछे कर दिया गया। जब इमाम साहब यहाँ पर नमाज पढ़ाते हैं तो उनके लिए 9 माइक्स रखे जाते हैं, 3 जब वो खड़े होकर अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ाते हैं, 3 माइक्स जब वो रकू में जाते हैं उसके लिए, और 3 माइक्स जब वो सजदे में जाते हैं उसके लिए। साथ जमजम पड़ा होता है और एक टिश्यू का बॉक्स होता है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप सो आपको पसंद आई होगी। और भी वीडियोस बने मक्का और मदीना के बारे में, वो भी स्क्रीन पे आपके सामने है, वो भी आप देख सकते हैं। आप मुझे मेरे फेसबुक पेज पे लाइक कर सकते हैं, और इसके अलावा अपने फ्रेंड्स को इनवाइट करें ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस बना सकूं। आप मुझे तो मतलब कितनी अच्छी वीडियो थी, और खाने काबा के बारे में इन्होंने कितना कुछ बताया और हमारे को कितना कुछ जानने को मिला, जो हमने पिछली वीडियो में नहीं जाना था ना। हाँ कुछ हमने कुछ एक और बातें देखी, होती है वो हर वीडियो आज में, हमने बिल्कुल नहीं हर किया। वीडियो में एक नई बात पता लगती है। तो पिछली जैसे वीडियो में हमने देखा था, हमने स्टार्टिंग की जो वीडियो है उसमें हमने जो देखा था ना, उसमें दिखाया था कि वहाँ के बाथरूम इतने साफ रहते हैं, वहाँ की सफाई इतनी होती है, वहाँ की मैनर्स जो लोग जाते हैं वो हैं वो बिल्कुल मतलब कुछ वैसे बेहुदी चीज नहीं करते, बहुत ही आराम से रहते, जो करने गए कर रहे हैं वो तो इसमें एक नई बात पता कूड़ा लगी, वगैरह नहीं वो मचाते। काटने वाले हैं, वो हाँ काटने मगर वाले। इसमें थोड़ी डीप वाली नॉलेज थी ना कि जहाँ कहाँ पे नमाज स्टार्ट हुई है और कहाँ पे मतलब जो वो पैरों के निशान बताए हैं, तो कितने लकी है वो जो वहाँ पे नमाज पढ़ाते हैं। मतलब वो पूरी दुनिया में भाई उनसे लकी तो कोई हो नहीं सकता करंट में, जो वहाँ पे और जो नमाज वहाँ पे पढ़ाते रह हैं। रहे हैं और वहाँ जो वहाँ पे नमाज पढ़ हाँ रहे वो हैं, तो भी नहीं, सब वो जो सिक्योरिटी गार्ड है वो भी मतलब जो वहाँ पे रह रहे हैं वो सब तो है ना, सब वो अलग बात है। वो नमाज पढ़ा रहे हैं और कितना बड़ा उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है। मेरे को बताना, क्या अगर शाहरुख खान अंदर जाना चाहे क्या वो अंदर जा सकते हैं उसके, है कि नहीं? उन्होंने बोला ना स्पेशल लोग, लेकिन मेरे को लग रहा है कि नहीं जाने देंगे। और वो बहुत दुबई बड़ा वाले रिस्पेक्ट तो बहुत करते हैं, सऊदी वाले भी, शाहरुख खान की तो अलग रिस्पेक्ट है। तो मेरे को बताना, लेकिन मेरे को लगता है ना अगर हम इस्लाम के उससे देखें सेलिब्रिटी को, तो शाहरुख खान हो गए, सलमान खान, आमिर खान, इनको मुसलमान भी नहीं मानते हो गए, क्योंकि ये थोड़ी ना मुसलमानों वाली चीजें कर रहे हैं। प्रॉपर जो होता है इस्लाम में वो थोड़ी ना कर रहे हैं। जैसे कि इस्लाम में म्यूजिक भी हराम है, तो गाने भी गा रहे हैं, वो सब भी कर रहे हैं। अब शाहरुख खान उनकी बेटी भी कैसे भी कपड़े पहन रही है कि नहीं, तो ये हाँ, इस्लाम ये थोड़ी तो है। ना। तो आप कमेंट करके बताना। हम तो अपनी बातें करने लगे थे, सॉरी। तो बहुत अच्छी लगी वीडियो, तो और कोई वीडियो हो जिससे हमें जानने को मिले तो बताना, ठीक है? मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो लाइक कर सब्सक्राइब कर, बाय।